حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو ایک پاک دامن عورت اور جس کی پاک دامنی اور عفت کے عصمت پر اللہ کا قرآن بھی گواہ ہے, ان کے بارے میں یہ جملہ لکھا ہے, خدا کے بخشش ہے ایسا سوم ہے. یہ ہمارے پاس پرانا نسخہ ہے, اس کے اندر انہوں نے یہ ایک نقشہ کھینچا ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لباس کا اور ان کی چال کا, کہ جو کسی عام عورت کے بارے میں بھی نہیں کہا جا سکتا. الفاظ میں پڑھتا ہوں, نقل کفر کفر نہ باشد, ورنہ یہ لفظ پڑھے نہیں جا سکتے عائشہ صدیقہ کے بارے میں. لکھتے ہیں ان کے بارے میں, تنگ و چست ان کا لباس, تنگ و چست ان کا لباس اور وہ جوبن کا ابھار, اس کی جاتی ہے قبا سر سے کمر تک لے کر. دیکھیں تنگ و چست ان کا لباس, اب تنگ و چست عورت لباس پہنے تو ظاہر بات ہے کہ اس کا پردہ کہاں رہے گا. پھر کہتے ہیں اور جوبن کا ابھار, ان کی جوانی کا یہ ابھار, جوبن کا ابھار بھی ہو لباس بھی تنگ و چست ہو تو مطلب یہ ہے کہ اعضاء سارے باہر نظر آ رہے ہوں گے, یہ نقشہ کہتا ہے. اور پھر جاتا ہے مسکی جاتی ہے قبا سر سے کمر تک لے کر, یعنی یہ ان کے چال کو اور مطلب ہے کہ ڈال کو, ان کے لباس کو کس انداز کے ساتھ تعبیر کیا کہ مطلب یہ ہے کہ ان کا سارا حصہ جو ہے جسم کا وہ نظر آ رہا ہے. یہ الفاظ جو ہیں احمد رضا خان صاحب نے اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں خدائق بخشش کے حصہ سوم کے اندر لکھے. اب اگر یہ بھی بات سے سنا ہے کہ وہ یہ کہہ دیا کرتے ہیں کہ خدائق بخشش حصہ سوم جو ہے وہ اعلیٰ حضرت کا نہیں ہے, یہ ان کا طرف سے ایک عذر پیش کیا جاتا ہے. یہ میرے سامنے ہے, یہ المیزان بمبئی, امام احمد رضا نمبر, جس کو لکھا ہے شیخ الاسلام علامہ سید محمد مدنی میاں اور سید محمد جلانی محمد, جو سرپرست اور ایڈیٹر ہے اس کے, اس کے صفحہ نمبر 447 پر بھی, 39 پر بھی, 51 پر بھی یہ لکھا ہے کہ یہ رسالہ یعنی کون سا خدا کے بخشش حصہ سوم, یہ حضرت اعلیٰ حضرت کی ہی کتاب ہے. یہاں اس کا انہوں نے حوالہ دیا, حصہ سوم کا دیا ہے, اس لیے یہ کہنا ہی غلط ہے کہ یہ ان کی کتاب نہیں. ایسا ہی ان کے مطلب یہ ہے کہ یہاں پر جہان رضا ایک کتاب ہے, جہان رضا, یہ لکھی ہے مرید احمد چشتی نے اور شائع کیا مرکزی مجلس رضا نے لاہور سے. اس میں بھی اس حصہ سوم کا حوالہ انہوں نے دیا ہے اور لکھی ہے عبارت, کہ یہاں یہ عبارت لکھی ہوئی ہے اس کی, کہ ہدایت کے بخشش حصہ سوم میں مولانا کے اور بھی کئی اعلیٰ پائے کے طویل قصائد درج ہیں. مطلب ہے کہ اس احمد چشتی صاحب نے بھی اس جہان رضا کے اندر اس حصہ سوم کو احمد رضا خان کی تحریر قرار دیا ہے, تو اس کا انکار تو نہیں ہو سکتا. تو کتنے عجیب الفاظ لکھے ام المومنین کے بارے میں اور کتنی برائی ان کی بیان کی ہے. اور میں تو یہ کہتا ہوں ایک اور جگہ پر جو ام المومنین کے بارے میں